बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपनी आज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक है, आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, इन्हें सुनते रहते हैं, कमेंट में फीडबैक देते हैं, उसके लिए आप लोगों का शुक्रिया। नवंबर के वाले से जो सीरीज़ स्टार्ट की हुई है ज़ंजानी साहब के साथ, मैंने आज दो ज़ोडिक साइन की बात करनी है। कैंसर और लियो के लिए नवंबर कैसा रहने वाला है, क्या बेनिफिट्स हासिल होने वाले हैं, क्या क्या खुशखबरी हैं और कहाँ कहाँ प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन प्रॉब्लम्स जहाँ भी होंगे ज़ंजानी साहब उनकी आप लोगों को रेमेडी बताएंगे, सदका बताएंगे, तो उस पर आप लोगों ने अमल करना होगा। ज़ंजानी साहब से जानता हूँ और स्टार्ट में मैं रीडिंग्स भी पूछ लूँगा। सन साइन से होती है, मून साइन से या असेंडेंट से। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी वालेकुम साहब, अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह खैरियत के से? करम है। कौकब साहब आप ठीक हैं? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपकी मोहब्बत है हमेशा की आपकी तरह, अपनी आपकी कीमती वक्त मोहब्बत है, दी। आपकी मोहब्बत है और हम तो यहाँ पे मौजूद ही खिदमत करने के लिए हैं। तो ये तो मोहब्बत है तो सर, आपकी है कि आप आते हैं और लोगों के लिए इतनी मेहनत से चीज़ें रिकॉर्ड करके लेके जाते हैं, फिर उसको एडिट करके उन तक पहुँचाते हैं बिल्कुल। और फिर उसके बाद उनका फीडबैक, उनके कमेंट्स और हर तरह के कमेंट, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी, उसको देख के सुन के फिर उसमें से टॉपिक सेलेक्ट करते हैं अगले जी कि लोग क्या सुनना चाह रहे हैं। बिल्कुल। और रीडिंग के एतबार से हमेशा से मैं बताता हूँ कि मैं कहीं भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे जब प्रोग्राम करता हूँ, सिर्फ माँ सिवाय मेरे अपने जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनके ठीक है, अलावा किसी भी जगह मैं जब प्रोग्राम करता हूँ तो मैं उसको ज़ोडिक साइन से ही हमेशा करता हूँ, ठीक है, क्योंकि लोगों को अपना ज़ोडिक साइन ही पता होता है, ठीक है। जिसे सन साइन बोला जाता है, जी चाहे वो नाम से हो चाहे डेट ऑफ बर्थ से हो। तो मैं मतलब ऐसी चीज़ नहीं बयान करता कि मैं बताऊँ कुछ और लोग जब पूछें कि हमारे ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं हो रही, तो फिर मैं उन्हें कहूँ कि नहीं, वो वीडियो तो मेरी दूसरे सिस्टम से थी। ठीक है, तो उसी सिस्टम से करता हूँ जो लोगों को समझ आता है और जो वो सुन रहे होते हैं। इस एतबार से आज का हमारा जो टॉपिक है, मंथ ऑफ नवंबर के दो इंपॉर्टेंट ज़ोडिक साइंस, जिसमें कैंसर है और लियो है। ठीक है, कैंसेरियंस वालों को देखा जाए तो कैंसेरियंस वालों की ये पूरा महीना, मंथ ऑफ नवंबर, 12 साल के बाद इनकी ज़िंदगी में इनकी किस्मत और मुकद्दर का सितारा जो है वो चमकेगा। अच्छा ज़बरदस्त। क्योंकि 12 साल के बाद अकॉर्डिंग टू वैदिक सिस्टम इन जुपिटर जो है इनके ज़हन के घर में, इनकी एग्जॉल्टेड हाउस में मौजूद है। ठीक है, गो कि यहाँ पे ये रेट्रोग्रेड हो जाएगा, फिर अगले महीने की इब्तिदा में यहाँ से निकल जाएगा, फिर ये दोबारा यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ पे एक्सॉल्टेड डिग्रीज भी इसको होंगी। लेकिन अभी चूँकि नवंबर में ये यहाँ पे मौजूद है और ये मालिक है इनके जायचे के, इनकी ऐसी चीज़ों का जो कि नसीब को रिलेट करती हैं, ठीक है, रूहानियत को, बिरून मुल्क को, हसूल तलीम को, और कहीं ना कहीं पे अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचाना और ब्लेस्ड करने को। ठीक है। इस एतबार से सेकेंडरी तौर के ऊपर ये इनकी मुलाजमत का भी सितारा है। अच्छा, जुपिटर का इनके ताले लगन में अच्छी पोजीशन पे होना इस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है कि एक तो इनको मुलाजमती दौर के ऊपर प्रमोशन मिलने के चांसेस बड़े हाईलाइटेड हैं, जी, फिर इनको फाइनेंशियली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी के एतबार से चीज़ें बड़ी खूबसूरत होंगी। फिर इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो इनकी ऐसी ख्वाहिश जो कि रूहानी सफ़र की है, हसूल वीज़ा की है, हसूल तलीम की है, या अपना ज़रिए माश हासिल करने के लिए बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश है, तब भी ज़ोडिक साइन इनका अगर कैंसर है, कोशिश करेंगे तो मंथ ऑफ नवंबर में कोई अच्छी खुशी की खबर जो है वो इनको सुनने को मिलेगी। माशाल्लाह। ये चीज़ इनके लिए बहुत अच्छी है। फिर उसके बाद जुपिटर की यहाँ से सिर्फ इनके असेंडेंट पे अच्छी नज़र नहीं है, बल्कि यहाँ से ये 7वीं नज़र से इनके ज़ाती ज़ायचे में 7वें घर को देख रहा है, बहुत अच्छी पोजीशन पे। फिर उसके बाद 9वीं नज़र से इनके ज़ायचे में इनके नसीब के घर को देख रहा है, 5वीं नज़र से इनके ज़ायचे में इनके 5वें घर को देख रहा है, ठीक है, जो कि इस चीज़ की भी इंडिकेशन है कि कैंसेरियंस वाले अफराद अपनी ज़िंदगी में मंथ ऑफ नवंबर में कोशिश करेंगे तो ये अपनी मोहब्बत को हासिल कर सकते हैं। ठीक है, ये अपनी ज़िंदगी में शराख्ती और अज़दवाजी ज़िंदगी में बरकतें भी हासिल करते हुए नज़र ठीक है, आएंगे। फिर इसके बाद कैंसेरियन ज़ोडिक साइन को देखा जाए तो ये अपनी ज़िंदगी में इस एतबार से भी खुश नसीब नज़र आते हैं कि डेली बेसिस के ऊपर ये कोई भी काम कर रहे हों, उसमें कोई भी मुश्किल, हर्डल, परेशानी ज़्यादा लंबा अरसा इनको परेशान नहीं करेगी। ठीक है, सेकेंडरी तौर के ऊपर इनकी ज़िंदगी में मज़ीद अगर हम खुशबख्तियाँ देखें तो इनके ज़ाती चौथे घर का हाकिम सितारा अपने ज़ाती घर में होगा और वो रिलेट भी करते हैं इनकी ख्वाहिशात को, अच्छा, सोशल सर्कल को। तो इस एतबार से मंथ ऑफ नवंबर इनके लिए इस लिहाज से भी अच्छा है कि इनका हल्का हिपाप ग्रो करेगा, लोगों के साथ इनके लिंक्स डेवलप होना शुरू होंगे। फिर इसके बाद ये अपने घर के माहौल में खुशबख्ती महसूस करेंगे, फैमिली मेम्बर्स के साथ ये अपनी रिश्ते में मज़ीद और ज़्यादा मोहब्बत जो है वो आती हुई महसूस करेंगे। इसके बाद इनको घर के माहौल में सुकून मिलना शुरू होगा। ठीक है, इनके ऐसे मसले जो कि घर से हैं, व्हीकल से हैं, सवारी से है, वो तमाम तर मसले इनकी ज़िंदगी में सुलझने की तरफ आएंगे। ठीक है, फिर इसके बाद कैंसेरियंस वालों के ज़ायचे में देखें तो इनका जो पैसे से जुड़ा हुआ मामला है वो दो हिस्सों में डिवाइडेड है। पहला है यकम से 15 नवंबर, ये वो हिस्सा है कि जिसमें इनको अपने फाइनेंशियली तौर के ऊपर खर्चों को थोड़ा सा रोक के लेके चलना है। ठीक है, अगर ये फाइनेंशियली तौर के ऊपर नए तजर्बात या नई इन्वेस्टमेंट्स में नहीं जाते तो ये काफ़ी हद तक मसाइल परेशानी से बचे रहेंगे। ठीक है,
دوسرا حصہ ایسا ہے جو کہ ان کا سٹارٹ ہوگا 16 نومبر کے بعد سے، کہ جن کے زائچے میں پیسے کا حاکم ستارہ نسبتاً اپنی کمزور کیفیت سے باہر نکل آئے گا، تو ان کو فائنینشلی طور پہ اسٹیبلٹی دیکھنے کو ملے گی، ٹھیک ہے، فائنینشلی طور کے اوپر برکتیں اور بہتری دیکھنے کو نصیب ہوں گی۔ تو اس اعتبار سے ان کا یہ مہینہ دیکھیں تو یہ نسبتاً اوور آل ایک بہت زیادہ پراسپیریٹیو والا، پروڈکٹیو والا، اور کہیں نہ کہیں پہ خوشبختی کا سما ان کی زندگی میں لے کے آئے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اب ہمارے پاس آ جاتا ہے نیکسٹ زوڈک سائن، اور وہ ہے لیو برج لیو اسد۔ برج اسد، بالکل برج اسد کو دیکھا جائے تو برج اسد کے حامل جو افراد ہیں ان کی زندگی میں کسی طور کے اوپر خوشبختی اور راحتیں تو موجود ہیں، لیکن ان کی زندگی میں ڈیسیژن میکنگ کے اعتبار سے، چیزوں کو سمجھنے کے لحاظ سے، چیزوں کو آبزرو کرنے کے اعتبار سے منتھ آف نومبر جو ہے وہ انیشل فیز میں، جب یہ 1 سے لے کے 10 تاریخ تک انیشل ڈیز میں جا رہا ہے، یہ مہینہ ان کا ڈیسیژن میکنگ کے اعتبار سے بہت احتیاط والا ہے۔ اچھا، ان کو یا تو جو ماضی میں کام کیے ہیں، ماضی میں جو پلاننگز کی ہیں، جو پہلے سے چیزیں ڈیسائیڈڈ ہے کہ وہ کیسے ہونی ہیں، صرف اسی تک چیزوں کو فکس رکھیں، ٹھیک، نئے فیصلے کی طرف نہ جائیں، نئے ڈیسیژن میکنگ کی طرف نہ جائیں، نئی آبزرویشنس کی طرف نہ جائیں، کوئی رسکی موو نہ کریں، کوئی رسکی ایڈونچرس انویسٹمنٹ نہ کریں، ورنہ ان کو کسی نہ کسی طور کے اوپر نقصان ہونے کے چانسز نظر آتے ہیں پہلے 10 دنوں کے اندر۔ ٹھیک ہے، لیکن اس اعتبار سے ان کی زندگی میں انیشلی طور کے اوپر منتھ آف نومبر، اگر ہم ڈیسیژن میکنگ کو چھوڑ کے باقی چیزوں کو دیکھیں تو اس اعتبار سے بہت اچھا ہے کہ ان کی زندگی میں بیماریاں دور ہوں گی، شروع سے سٹارٹ ہو جائے گا یہ، ایون کہ منتھ آف نومبر شروع ہونے سے پہلے سے یہ سلسلہ چل رہا ہے کہ ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو شفا یابی دے گا۔ ٹھیک ہے، یہ اپنی زندگی میں کوئی امیگریشن کے لیے کوشش کر رہے ہیں تو اس میں کامیابی ملنے کے چانسز جی، ہیں۔ یہ اپنی زندگی میں حاسدین اور بد نظری کریٹ کرنے والے جو افراد ہیں ان سے کافی حد تک زندگی میں چیزوں کو بہتر بنا لیں گے۔ پھر اس کے بعد یہ اپنی زندگی میں کسی بھی طور کے اوپر ایسے مسئلے اور ایسے پریشانی میں اگر انوالو ہیں جو کہ ان کے وراثتی ہے، قانونی ہے، اور کسی بھی طور کے اوپر کسی دوسرے مخالف یا فری کین کے ساتھ کوئی پرابلم ہے، ٹھیک ہے، وہ ان کی زندگی میں کوشش کرنے سے منتھ آف نومبر میں سلجھ جائے گی۔ اچھا، اس کے علاوہ منتھ آف نومبر لینز والے افراد کے لیے دیکھا جائے، رشتوں کے اعتبار سے بہت امپورٹنٹ مہینہ ہے، ٹھیک ہے، اور ان کے عزیز و قارب اور بہن بھائیوں کی طرف سے فیورز ملنے کے اعتبار سے بہت امپورٹنٹ منتھ ہے۔ پھر ان کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ حصول تعلیم یا تعلیم کو مزید اور زیادہ کسی نئے لیول کے اوپر لے کے جانے کے لیے اسباب ملتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ان کی زندگی میں جو دوسرا حصہ شروع ہوگا جو کہ انشاءاللہ جا کے وہ مڈ آف نومبر کے بعد سے ہے، اس میں ان کی ایک تو ڈیسیژن میکنگ امپروو ہوگی، ٹھیک ہے، ان کو چیزیں بہتر طور پہ سمجھ آنا شروع ہوں گی، یہ اپنے ایسے رشتوں کی طرف انکلائنڈ ہوں گے جو کہ دلی طور کے اوپر جس سے یہ محبت کرتے ہیں، اور اس رشتوں میں ان کی جو اختلافات یا دوریاں یا پرابلمس تھی وہ بھی آہستہ آہستہ نسبتاً بہتر طور پہ سلجھ جائیں گی۔ زبردست، پھر اس کے بعد لینز افراد والوں کے لیے اینڈ آف نومبر جو ہے وہ ان کی کسی نہ کسی طور پہ درینہ خواہشات کو پورا کرنے کے اعتبار سے بہت زیادہ اچھا ہوگا، ٹھیک ہے، کہ یہ بہت طویل عرصہ سے کوئی چیز سوچنے ہیں، کچھ پورا کرنا چاہ رہے ہیں، تو لاسٹ ویک آف نومبر جو ہے وہ ان کی زندگی میں اس اعتبار سے اسباب مہیا کرے گا کہ یہ اپنی زندگی میں اپنی اس طرح کی خواہشات جو ہیں ان کو کسی طور کے اوپر اچیو کر لیں۔ اچھا، پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں پیسے سے جڑے ہوئے جتنے بھی معاملات ہیں، فائنینشلی طور کے اوپر اسٹیبلٹی ان کی زندگی میں رہے گی منتھ آف نومبر کے سٹارٹنگ سے ہی، اس میں قطعی طور کے اوپر کچھ اتنی پرابلمز، اتنے مسائل اور اتنی کہیں نہ کہیں پہ رکاوٹیں جو ہے وہ نہیں ہیں، ٹھیک ہے، باوجود اس کے کہ ان کا ڈیسیژن میکنگ کمزور ہے، لیکن پیسے وائز ان کو جب اور جتنے کی ضرورت ہوگی اللہ تعالیٰ ان کو کہیں نہ کہیں سے نواز دے گا۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ منتھ آف نومبر لینز والوں کے لیے اس اعتبار سے بہت اچھا ہے کہ ان کی زندگی سے ایسے لوگ نکل جائیں گے یا ظاہر ہو جائیں گے جو کہ ان کے لیے تھرو آؤٹ دا لائف صحیح نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو ان کی زندگی میں حاسدین کے آشکار ہونے کا ٹائم ہے، اور اس کے بعد یہ اپنی زندگی میں بہت اچھے ایک لمیٹیشنز اور ایک حد بندی مقرر کریں گے کہ جس سے مزید وہ لوگ ان کی زندگی میں پرابلم نہ کریٹ کر سکیں۔ جی، زنجانی صاحب، ایک تو آپ نے ریمیڈی بتانی ہے، بالکل سیکنڈلی صحت کے حوالے سے، جان ہے تو جہان ہے، صحت کے بالکل حوالے سے ان کے لیے، دونوں کے لیے کیسا رہنے والا؟ دیکھیں، صحت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں کینسیرین زوڈک سائن جو ہے نا، ان کا تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صحت کے اعتبار سے کچھ اتنی پرابلمس ہیں نہیں، ٹھیک ہے، صحت کے اعتبار سے ان کے معاملات کافی حد تک انشاءاللہ اچھے اور بہتر ہیں۔ جی، لینز والے جو افراد ہیں نا، یہ صرف اپنے اوور کانفیڈنس میں یا کمزور فیصلوں میں اس طرح کی چیزیں کر ضرور سکتے ہیں ٹھیک ہے، کہ جو کہ ان کے لیے اتنی زیادہ بہتر یا پازیٹیو نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو ان کو صرف اپنی میڈیکیشن پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، میڈیکیشن کے اوپر کیئر کرنے کی ضرورت ہے۔ پہلے 10 دن اگر یہ اپنے معالج کے مشوروں پہ یا جو چیزیں روٹین میں چل رہی ہیں اسی پہ کنٹینیو رہیں گے تو پھر تو ان کے لیے چیزیں پرابلمٹک نہیں ہیں، ٹھیک ہے، اور اگر انہوں نے کسی بھی طور کے اوپر لیک کی طرف گئے، کسی بھی طور کے اوپر اوور کانفیڈنس کی طرف جائیں تو پھر ان کے لیے چیزیں تھوڑا سا پرابلمٹک ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، اب ذرا ریمیڈی اگر آپ بتا دیں، صدقہ، ریمیڈی کے اعتبار سے صدقے کے لحاظ سے دیکھا جائے تو اس میں سب سے پہلے
جو میرے پاس زوڈک سائن ہے کینسیرینس. کینسیرین والوں کے جو صدقہ بنتا ہے وہ ان کا بنتا ہے کہ پورے منتھ آف نومبر میں ہر منگل والے دن کوئی بھی لال رنگ کی چیز لیں جس میں گوشت ہے, کلیجی ہے اور لال مسور کی دال ہے یا لال کپڑا ہے, حسب توفیق ایوری ٹیوزڈے لے کے صدقے کے طور پہ وہ دے دیں. ٹھیک ہے. لینز والوں کے لیے, برج اسد والوں کے لیے جو صدقہ بنتا ہے وہ صدقہ ان کا بنتا ہے ایوری سنڈے. اچھا. ہر اتوار والے دن حسب توفیق جو پرندوں کو باجرہ ڈالا جاتا ہے, کبوتر باجرہ, وہ کیڑے مکوڑے حشرات الرجیاں پرندوں کو ڈالنا شروع کریں تو اس سے ان کی زندگی میں مسئلے پرابلمز انشاءاللہ ریزالو رہیں گے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, سید مصور زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے, ان کی اپنی گفتگو سنی. دو زوڈک سائن کینسر اور لیو کے لیے کیا کیا اچھی خبریں ہیں, یعنی خوشخبری ہیں, بینیفٹس کیا ہیں اور کہاں کا پرابلمز ہیں, ان کے لیے انہوں نے خیر ریمیڈیز صدقہ بھی آپ لوگوں کو بتا دیا. عمل آپ لوگوں نے کرنا ہے. جانے سے پہلے یہ کہوں گا کہ زنجانی صاحب کا جو نمبر ہے اسکرین پہ شیئر ہوتا ہے, اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں. ان کا اپنا یوٹیوب چینل بھی ہے زنجانی ٹی وی. اگر ڈیلی ہاروسکوپ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ضرور وزٹ کریں ان کا چینل. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی, لیکن کمنٹس میں فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.